السلام علیکم ناظرین، فریدی ٹی وی میں خوش آمدید۔ ناظرین، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ تحریک لبیک پاکستان اور حکومت کے درمیان معاہدہ طے پا چکا ہے، اور جو ہے نا تحریک لبیک پاکستان نے معاہدے کے اوپر عمل کرتے ہوئے جی ٹی روڈ کو بالکل ہی خالی کر دیا، اور وہاں سے اٹھ کر قریبی پارک میں پناہ لے لی ہے تحریک لبیک پاکستان کی جانب سے۔ ان کا کہنا تھا کہ جب تک ہمارے امیر علامہ سعد حسین رضوی صاحب رہا نہیں ہو جاتے تب تک ہم یہیں رہیں، اور جہاں پر جو ہے نا کیمپ وغیرہ لگائے جائیں گے۔ تو ناظرین، میں آپ کو بتاتا چلوں کہ مفتی منیب الرحمن صاحب اور علامہ سعد حسین رضوی صاحب کے درمیان ملاقات ہوئی۔ اس حوالے سے مفتی منیب الرحمن صاحب کا بھی بیان ہے جو میں آپ کو سنانے والا ہوں۔ آئیے ناظرین، ہم آپ کو مفتی منیب الرحمن صاحب کا بیان سنواتے ہیں۔ انہوں نے علامہ سعد حسین رضوی صاحب کے ساتھ ان کی ملاقات ہوئی اور کیا باتیں ہوئی، وہ آئیے سنتے ہیں۔ سعد حسین رضوی سے ہماری ملاقات ہوئی ہے، ان کا جذبہ آپ کے اور میرے تمام جذبوں کے مجموعے سے بھی زیادہ توانا ہے۔ آپ کو حوصلہ کرنا ہوگا، اس لیے اور میں پوری شورا کو سلام کرتا ہوں کہ یہ عظیمت۔ تو ناظرین، آپ نے سنا، مزید اپڈیٹ جاننے کے لیے ہمارے اس یوٹیوب چینل کو لازمی سے سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔